باب الماء الذي يجوز به الوضوء وما لا يجوز به الطهارة من الأحداث جائزة بماء السماء والأودية والعيون والآبار والبحار لقوله تعالى وأنزلنا من السماء ماء طهورا وقوله عليه السلام الماء طهور لا ينجسه شيء إلا ما غير لونه أو طعمه أو ريحه باب الماء الذي يجوز به الوضوء یہ باب ہے اس پانی کے بیان میں جس سے وضو کرنا جائز ہے وما لا يجوز به اور جس سے وضو کرنا جائز نہیں تو اس باب میں ان پانیوں کا بیان ہوگا جن سے وضو کرنا جائز ہے پاکی حاصل کرنا جائز ہے اور جن سے وضو کرنا جائز نہیں ہے الطہارت من الاحداث جائزت بماء السماء الطہارت من الاحداث پاکی حاصل کرنا من الاحداث تمام حدثوں سے جائزت یہ جائز ہے بماء السماء آسمان کے پانی سے بھئی احداث آیا پاکی حاصل کرنا تمام حدثوں سے آپ نے پڑھا ہے حدث یہ نجاست حکمیہ کو کہتے ہیں بھئی نجاست حکمیہ کو کہتے ہیں مثلا سبیلین سے کوئی نجاست خارج ہوئی تو یہ بھی حدث ہے بدن کے کسی اور حصے سے نجاست یعنی خون یا پیپ وغیرہ خارج ہوئی اور بہنے کے قابل ہوئی تو یہ بھی کیا ہے حدث ہے اسی طرح قیعہ ملء الفم ہے تو یہ بھی کیا ہے حدث ہے اسی طرح یہ تو حدث اصغر ہے آپ نے پڑھا ایک حدث اکبر ہے کہ جسے جنابت کہتے ہیں تو ان سب حدثوں سے پاکی حاصل کرنا جائزتن یہ جائز ہے بما السماء آسمان کے پانی سے آسمان کے پانی سے مراد بارش کا پانی ہے تو ان سب حدثوں سے پاکی حاصل کرنا جائز ہے بما السماء آسمان کے پانی سے والاودیتی اور وادیوں کے پانی سے وادی بھئی دو پہاڑوں کے درمیان کا علاقہ حصہ جو ہے زمین کا وہ وادی کہلاتا ہے اور تو ان وادیوں کے اندر بھی جب یہاں پہاڑوں پر بارش ہوتی ہے تو پہاڑوں سے پانی اکٹھا ہو کر نکلتا ہے اور بہت زیادہ مقدار میں ہوتا ہے اور یہی پانی جگہ جگہ اکٹھا ہو جاتا ہے تالابوں وغیرہ کی شکل میں تو یہ جو وادیوں کا پانی ہے اس سے بھی طہارت حاصل کرنا جائز اسی طرح والعیونی ای بماء العیونی اور اسی طرح جو چشموں کا پانی ہے عین کس کو کہتے ہیں چشمے کو اس سے بھی وضو کرنا اور غسل کرنا جائز والآباری اور کنویں کے پانی سے بھئی آبار جمع ہے بئر ان کی کنویں کو کہتے ہیں والبحاری اور سمندر بحار جمع ہے بحر کی سمندر کا پانی تو ان سب پانیوں سے طہارت حاصل کرنا جائز ہے آسمان کا پانی ہو وادیوں کا پانی ہو چشموں کا پانی ہو کنوؤں کا پانی ہو اور سمندروں کا پانی آگے دلیل ذکر کر رہے ہیں کہ ان سے پاکی حاصل کرنے کی کیا دلیل ہے ان سے پاک انسان ہو جاتا ہے کیا دلیل ہے کہتے ہیں لقوله تعالی اللہ تعالی کے اس قول کی وجہ سے وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا اللہ فرماتے ہیں اور ہم نے نازل کیا آسمان سے ماء طہورا پاک پانی طہور کہتے ہیں وہ چیز جو خود پاک ہو اور دوسرے کو پاک کرنے والی ہو گئی یعنی طاہر بھی ہو اور مطہر بھی ہو تو اللہ فرما رہے ہیں اور ہم نے آسمان سے پاک پانی نازل کیا اسی طرح وقولہ علیہ السلام قولہ کا عطف پیچھے جو آیا تھا قولہ تعالی اس پر کیا داخل تھا لام جارہ تو وہ مجرور تھا یہ بھی مجرور وقولہ علیہ السلام اور حضور علیہ السلام کا یہ قول الماء طہور پانی پاک ہے لا ينجسه شيء کوئی چیز اس کو نجس نہیں کرتی الا ما غیر لونه او طعمه او ریحه مگر وہ چیز جو بدل دے اس کے رنگ کو اور ذائقے کو اور بو کو بھئی پانی کے تین اوصاف ہیں رنگ بو اور ذائقہ
تو اس حدیث سے کیا معلوم ہوا کہ پانی نجس نہیں ہوتا، مگر یہ کہ کوئی نجس چیز اس میں ملی اور پانی کے تین اوصاف میں سے کوئی وصف بدل گیا، پانی کا رنگ بدل گیا اس نجاست کی وجہ سے، یا اس کی بو بدل گئی، یا اس کا ذائقہ بدل گیا، یعنی نجاست کا اثر اس میں دکھائی دینے لگا، تو پھر یہ پانی نجس ہو جائے گا، ویسے نجس نہیں ہوگا۔ وقولہ علیہ السلام، اور دوسری حدیث ذکر کر رہے ہیں بطور دلیل کے، اور حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، فی البحری، سمندر کے بارے میں، سمندر کے پانی کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والطہور ماؤہ والحل میتتہ، کہ وہ سمندر جو ہے اس کا پانی پاک ہے، والحل میتتہ، اور حلال ہے اس کا مردار، اس کا مردہ حلال ہے، مراد مچھلی ہے، بھائی مچھلی کو ذبح نہیں کیا جاتا، بھائی تو میتا سے یہاں کیا مراد ہے، مچھلی مراد ہے، عند الاحناف، سمندر میں جو چیزیں، جو جانور ہیں ان میں سے صرف مچھلی حلال ہے بھائی۔ تو دیکھیے یہ دراصل ایک صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور پوچھا کہ یا رسول اللہ، ہم سمندر میں سفر کرتے ہیں، بھائی سمندر تو بہت وسیع ہوتا ہے اور زمین کے اکثر حصے پر سمندر ہے، تو ایک حصے سے دوسرے حصے کی طرف سمندر پر سفر کرنا ہے تو ہر طرف پانی ہی پانی، سینکڑوں میل تک کوئی خشکی ہوتی نہیں اور پانی ملتا ہی نہیں، اور یہ جو سمندر کا پانی ہے یہ بے انتہا نمکین ہوتا ہے، حد سے زیادہ نمکین ہوتا ہے، پینے کے قابل نہیں ہوتا۔ تو وہ صحابی، انہوں نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، ہم سمندر میں سفر کرتے ہیں اور ہمارے پاس تھوڑا سا پانی ہوتا ہے، اگر ہم اس سے وضو کر لیں تو ہم پھر پیاسے ہو جائیں گے، وہ پانی تو وضو میں ختم ہو جائے گا، تو کیا ہم سمندر کے پانی سے وضو کر سکتے ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا، والطہور ماؤہ والحل میتتہ، کہ سمندر جو ہے اس کا پانی پاک ہے، یعنی تم اس سے کیا کر سکتے ہو، وضو کر سکتے ہو۔ بلکہ ایک اور مزید فائدہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرما دیا کہ والحل میتتہ، سمندر کا مردہ یعنی مچھلی جو ہے حلال ہے بھائی۔ تو احناف کے نزدیک میتا سے یہاں مراد صرف مچھلی ہے۔ یاد رکھیے، جو مچھلی ایک خود مر کر پانی پہ آئے، مچھلی پانی میں خود نہیں مرتی، مر کر پانی کے اوپر آ گئی ہے، معلوم کسی بیماری سے مری ہے، اس کا جائز نہیں ہے کھانا۔ ہاں جو آپ پکڑتے ہیں تو آپ بھی جو ہے اس کو ذبح تو نہیں کرتے، بس نکال لیتے ہیں، وہ خود ہی مر جاتی ہے، تو یہ میتا ہے، مردہ خود مری ہے، لیکن حلال ہے اس کا کھانا۔ وَمُطْلَقُ الْاِسْمِ يُطْلَقُ عَلَى هَذِهِ الْمِيَاهِ، تو تین دلیلیں ذکر کر دیں صاحب ہدایہ نے، ایک آیت ذکر کی اور دو حدیثیں ذکر کیں۔ آگے فرما رہے ہیں، وَمُطْلَقُ الْاِسْمِ يُطْلَقُ عَلَى هَذِهِ الْمِيَاهِ، اور مطلق اسم یعنی مطلق پانی کا جو نام ہے، لفظ پانی جو ہے، يُطْلَقُ عَلَى هَذِهِ الْمِيَاهِ، اس کا اطلاق ان پانیوں پر ہوتا ہے۔ آیت میں اور احادیث میں مطلق پانی کا ذکر آیا تھا، ہم نے آسمان سے پانی نازل کیا، کوئی قید ہے پانی کے لفظ کے ساتھ؟ نہیں۔ تو پانی نازل کیا اور اس کی صفت بیان کی کہ وہ کس قسم کا ہوتا ہے، پاک ہوتا ہے، تو مطلق پانی کا ذکر آیا، اور مطلق پانی کا لفظ انہی پانیوں پر بولا جاتا ہے جو ہم نے متن میں ذکر کر دیے، ما السماء، آسمانوں کا آسمان یعنی بارش کا پانی، وادیوں کا پانی، چشموں کا پانی، کنویں کا پانی، سمندر کا پانی، ان سب کو عام لوگ کیا کہتے ہیں، پانی ہی کہتے ہیں، تو ان پر مطلق اسم پانی کا بولا جاتا ہے بھائی۔ تو یہ معلوم ہوا ان سب سے پاکی حاصل کرنا جائز ہے۔ ولا یجوز بما اعتصر من الشجر والثمر، اور جائز نہیں ہے یعنی پاکی حاصل کرنا بیما اس چیز کے ساتھ، او تو سیرا جو نچوڑی گئی ہو، من الشجر والثمری درخت سے اور پھل سے، وہ پانی جو نچوڑا گیا ہو درخت اور پھل سے اس سے پاکی حاصل کرنا جائز نہیں ہے، لانہ لیس بیما ان مطلق، اس لیے کیونکہ وہ مائے مطلق نہیں ہے بھائی، کیونکہ وہ مائے مطلق نہیں ہے،
اور ان پر پانی کا لفظ نہیں بولا جاتا. عرف کے اندر بھی بھائی کوئی درخت ہے مثلا اور اس کے بعض اوقات اس کے اندر پانی زیادہ ہوتا ہے تو اس کے پتوں یا اس کے شاخوں وغیرہ کو نچوڑ کر پانی نکال لیا گیا, یا اسی طرح پھلوں میں بعضوں میں رس زیادہ ہے تو اس کو ان سے کو نچوڑ کر ان سے رس نکال لیا گیا. تو ان سے وضو کرنا اور پاکی حاصل کرنا جائز نہیں کیونکہ ان پر پانی کا لفظ نہیں بولا جاتا. ان سے جو چیز نچوڑی گئی ہے اس کو پانی کوئی نہیں کہتا, رس وغیرہ یا کچھ تو کہہ سکتے ہیں لیکن پانی عرف میں اس پر پانی کا لفظ نہیں بولا جاتا, تو یہ مائے مطلق ہیں ہی نہیں. والحکم عند فقده منقول الى التيمم, اور حکم جو ہے یعنی پاک کرنے کا حکم, عند فقده, فقد کا معنی ہے نہ ہونا بھائی کسی چیز کا نہ ہونا, والحکم اور پاکی کا جو حکم ہے عند فقده, حاضمی راجع مائے مطلق کو, مائے مطلق کے نہ ہوتے ہوئے منقول الى التيمم وہ نقل کیا گیا ہے کس کی طرف, تیمم, وہ منتقل ہو کیا گیا ہے تیمم کی طرف. بھائی اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں فلم تجدو ماءً, جب اور بس تم پانی نہ پاؤ فتیمم, تو کیا کر لو تیمم کر لو. جب تم پانی نہ پاؤ, دیکھا یہاں کیا لفظ آیا پانی, مطلق پانی کا ذکر کے مطلق ماء نہ ملے تو کیا کر لو تیمم کر لو. تو یہ جو چیزوں سے پانی نچوڑا گیا ہے یہ تو مائے مطلق ہی نہیں ہے, اور مائے مطلق نہیں یہ تو رس وغیرہ ہے مائے مطلق نہیں, اور جب مائے مطلق موجود نہ ہو تو پھر شریعت نے کیا حکم دیا ہے کہ کیا کرنا چاہیے پاکی حاصل کرنے کے لیے تیمم کرنا چاہیے. تو مائے مطلق کے معدوم ہوتے وقت اس کے نہ ہوتے وقت پاکی کا حکم کس طرح منتقل ہو جاتا ہے تیمم کی طرف. تو لہٰذا جب کسی کے پاس مطلق پانی نہیں ہے اور یہ درخت اور پھلوں سے نچوڑا ہوا رس موجود ہے تو اب اس سے وضو نہیں کیا جائے گا بلکہ مائے مطلق نہیں ہے تو حکم کس طرح منتقل ہو جائے گا تو تیمم کیا جائے گا بھائی. والوظیفۃ فی ہذہ الاعضاء تعبدیۃ فلا تتعدى الى غیر المنصوص علیہ, اور وظیفہ یعنی دھونے کا جو عمل ہے فی ہذہ الاعضاء ان اعضاء کے اندر تعبدیۃ وہ کیا ہے تعبدی ہے بھائی, وضو کرنے کا حکم دیا گیا. آپ یہ یاد رکھیے وضو کا جو حکم دیا گیا یہ خلاف القیاس ہے. قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ جو جس مقام پر نجاست لگی تھی جس مقام سے نجاست بدن سے نکلی تھی صرف اس مقام کو دھونا چاہیے, لیکن شریعت نے کس چیز کا حکم دیا وضو کرنے کا حکم دیا کہ وضو کر لو, چہرے کو دھو لو, ہاتھوں کو دھو لو, پاؤں کو دھو لو اور سر کا مسح کر لو. تو یہ جو حکم دیا گیا یہ عقل میں آنے والا نہیں, اس کی ہمیں علت اور سبب ہماری عقل میں ہمیں اس کی علت سمجھ میں نہیں آتی بھائی. تو یہ جو وضو کا حکم دیا گیا یہ امر تعبدی ہے, یہ کیا ہے یہ بطور عبادت کے اس کا حکم دیا گیا ہے, اس کی علت اور وجہ ہماری عقل میں نہیں آتی بھائی. عقل تو کیا کہتی ہے صرف اس مقام کو صاف کرنا چاہیے جہاں سے نجاست خارج ہوئی تھی اور نجاست کو ختم کر دینا چاہیے, تو لیکن ان اعضاء کو دھونے کا حکم دیا گیا حالانکہ ان پر تو کوئی نجاست نہیں لگی ہوئی لیکن پھر بھی دھونے کا حکم دیا جا رہا ہے, اور کیوں دیا جا رہا ہے وجہ ہماری عقل میں نہیں آتی. تو یہ وضو کا حکم کیا ہوا خلاف القیاس ہوا, امر تعبدی ہوا یعنی بطور عبادت کے اس کا حکم دیا گیا. اور آگے لفظ آیا منصوص علیہ کا بھائی الى غیر المنصوص, منصوص علیہ جس کے بارے میں نص لائی گئی ہے جس پر نص آئی ہے بھائی, اور وضو کے بارے میں نص کیا آئی ہے وضو کس سے کیا جاتا ہے مائے مطلق سے بھائی, پانی سے وضو کرنے کا حکم دیا گیا ہے بھائی پانی کے ساتھ. اب یہاں سے والوظیفۃ فی ہذہ الاعضاء, یہاں سے صاحب ہدایہ ایک اعتراض کا ایک اشکال کا جواب ذکر کر رہے ہیں. اشکال یہ ہوتا ہے کہ یہ جو درختوں اور پھلوں سے نچوڑا ہوا پانی ہے یہ اگرچہ مائے مطلق نہیں, یہ بات تو ہم تسلیم کرتے ہیں, لیکن یہ مائے مطلق کے معنی میں ہے, یہ اسی کی طرح ہے. چنانچہ اسی لیے شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ ان سے نچوڑے ہوئے پانی کے ذریعے یعنی ان کے رس کے ذریعے
اگر کوئی نجاست حقیقیہ کو دھوئے تو وہ نجاست دھل گئی تو وہ جگہ پاک ہو جائے گی، وہ کپڑے وغیرہ پر. اچھا یہاں شیخین کا لفظ آیا بھائی، شیخین، طرفین، صاحبین، آپ کو علم تو ہوگا لیکن پھر آپ کے فائدے کے لیے ذکر کر دیتا ہوں، شاید کسی کے ذہن میں نہ ہو. بھائی بھائی یاد رکھیے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ یہ استاد ہیں امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے بھی اور امام محمد رحمہ اللہ کے بھی، اور امام محمد رحمہ اللہ یہ شاگرد ہیں دونوں کے، یعنی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بھی اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے بھی. تو امام صاحب دونوں کے استاد اور امام محمد رحمہ اللہ دونوں کے شاگرد. بھائی شاگرد، تو لہذا دونوں شاگرد یعنی امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہ اللہ جو ہیں ان کو کہتے ہیں صاحبین. کیا کہا جاتا ہے؟ صاحب. صاحب کا معنی ساتھی، یعنی یہ ساتھی ہیں کس چیز میں؟ شاگرد ہونے میں امام صاحب کے. بھائی اور امام محمد دونوں کے شاگرد ہیں، یعنی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ بھی ان کے استاد اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ بھی ان کے استاد. تو یہ دونوں استاد ہیں تو ان کو شیخین کہا جاتا ہے. شیخ لفظ کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ استاد کے لیے. تو یہ شیخین ہیں، یعنی یہ دونوں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ یہ استاد ہیں ان کے، تو شیخین کا لفظ ہے تو یہ دونوں مراد ہوتے ہیں. اور طرفین آئے تو اس سے مراد امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ ہوتے ہیں طرفین. کیوں؟ وجہ یہ بھائی، بھائی دیکھیے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دونوں کے استاد اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ ایک کے استاد، امام محمد رحمہ اللہ دونوں کے شاگرد اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ ایک کے شاگرد. تو جو دونوں کے استاد ہیں وہ ہوئی طرف اعلی، اعلی جانب ہوئی. تو ان میں سب سے اعلی کون؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، وہ ہے وہ طرف اعلی میں ہیں اوپر کی جانب میں، اور امام محمد رحمہ اللہ طرف ادنا میں ہیں نیچے کی طرف، کہ وہ دونوں کے شاگرد ہیں. تو دونوں جانبیں طرف اعلی اور طرف ادنا دونوں طرف آ گئیں، تو یہ کیا ہوا؟ طرفین، دونوں طرفین. بھائی یہ ان سے مراد کون ہوتے ہیں؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ. بات یہ چل رہی تھی، اس صاحب ہدایہ یہاں سے ایک اشکال کا جواب دے رہے ہیں. اشکال یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کہا درخت اور پھل سے نچوڑے ہوئے پانی سے وضو کرنا جائز نہیں کیونکہ یہ ماء مطلق نہیں. تو ایک معترض اعتراض کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اگرچہ یہ دونوں ماء مطلق نہیں جو درخت اور پھل سے نچوڑا گیا ہے، لیکن یہ اس کے معنی میں ہیں، یہ اسی جیسے ہیں. اسی لیے تو شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ اگر کہیں نجاست حقیقیہ لگی ہو، مثلا کپڑے وغیرہ یا کسی چیز پر، نجاست حقیقیہ جس کا ظاہری جسم دکھائی دے، تو کسی چیز پر اگر نجاست حقیقیہ لگی ہو اور اس کو اس درخت یا پھل سے نچوڑے ہوئے پانی سے دھو لیا جائے اور وہ نجاست وہاں سے دھل جائے، ختم ہو جائے، اس کا اثر نہ رہے، تو وہ چیز پاک ہو گئی. وہ چیز کیا ہو گئی؟ پاک ہو گئی. تو دیکھیے یہ درخت اور پھل سے نچوڑے ہوئے پانی سے انہوں نے پاک ہونے کا حکم لگا دیا. معلوم ہوا اس کے ذریعے نجاست حقیقیہ سے طہارت حاصل کرنا جائز. جب نجاست حقیقیہ سے طہارت حاصل کرنا جائز ہے تو نجاست حکمیہ کے اندر بھی اس سے طہارت حاصل کرنا جائز ہونا چاہیے. بھائی اعتراض سمجھ میں آیا؟ حدث لاحق ہوا ہے، بے وضو ہوا ہے، اب بدن، ہاتھ پاؤں وغیرہ پر کوئی نجاست حقیقیہ تو نہیں ہے لیکن حکمن نجاست آ چکی، یہ نجاست حکمیہ ہے. تو جب نجاست حقیقیہ کو درخت اور پھل سے نچوڑے ہوئے پانی سے زائل کرنا جائز، تو اس نجاست حکمیہ کو بھی اس درخت اور پھل سے نچوڑے ہوئے پانی کے ساتھ زائل کرنا جائز ہونا چاہیے. بالفاظ دیگر ان پانیوں سے یہ جو نچوڑے گئے ہیں ان سے وضو وغیرہ جائز ہونا چاہیے. بھائی ان سے غسل جائز ہونا چاہیے. بھائی اعتراض یہ ہوا تو جواب دے رہے ہیں صاحب ہدایہ کہ بھائی دیکھیے یہ حکم قیاس کے ذریعے ثابت کر رہے ہیں آپ. کس کے ذریعے؟ قیاس کے ذریعے.
اور قیاس وہاں کیا جاتا ہے جہاں جو چیز قیاس کے مطابق ہو بھئی، خلاف العقل نہ ہو، خلاف القیاس نہ ہو. تو نجاست حقیقیہ کے اندر وہاں پر پانی سے دھوتے تھے تو پانی سے شریعت نے کیا حکم دیا، پانی سے دھو، جب اس کا اثر ختم ہو جائے تو وہ کپڑا وغیرہ پاک ہو گیا. تو یہ بات عقل میں آنے والی ہے، عقل بھی کہتی ہے کہ بھئی نجاست اوپر سے ختم ہو گئی، دھل گئی، اثر ختم ہوا، اب اس کو کیا ہونا چاہیے، پاک ہو جانا چاہیے. تو وہ چیز چونکہ عقل کے مطابق تھی نجاست حقیقیہ کو پانی سے دور کرنا، اسی لیے ہم نے اس میں مائع مطلق پر قیاس کیا اس نچوڑے ہوئے پانی کو. ان سے بھی اگر کسی نجاست حقیقیہ کو دھویا جائے اور وہ زائل ہو جائے، اس کا اثر وغیرہ ختم ہو جائے، تو اس پر کیا حکم لگایا جائے گا، پاک ہونے کا حکم لگایا جائے گا. بھائی تو وہاں پر اصل کے اندر وہ عقل کے مطابق تھا حکم، تو لہٰذا اس پر دوسری چیز کو قیاس کیا گیا اور وہی حکم وہاں بھی لگا دیا گیا. پانی سے وہ نجاست حقیقیہ زائل ہو جاتی تھی، تو یہ اسی طرح کس میں نچوڑے ہوئے پانی سے بھی جب وہ چیز زائل ہو جائے گی تو وہی طہارت والا حکم لگا دیا جائے گا، جیسے پانی سے دھونے کی صورت میں لگاتے تھے. بھائی تو وہ حکم قیاس کے مطابق تھا، خلاف القیاس نہیں تھا، اس لیے اس پر قیاس، وہاں قیاس کے لیے دوسری چیز کے لیے بھی وہی حکم ثابت ہو گیا. جبکہ وضو جو ہے یہ تو خلاف القیاس ہے بھائی، اس کی تو ہمیں وجہ اور علت ہماری عقل میں نہیں آتی، ہماری سمجھ میں نہیں آتی. بدن پر تو بظاہر کوئی نجاست نہیں، لیکن شریعت کہہ رہی ہے بدن سے نجاست خارج ہوئی ہے تو اب اپنے ہاتھوں کو بھی دھو، چہرے کو بھی دھو، پاؤں کو بھی دھو اور سر کا بھی مسا کرو. تو یہ حکم تو خلاف القیاس ہے، خلاف، اور جو چیز خلاف القیاس ہو اس پر دوسری چیز کو قیاس نہیں. تو وضو خود ہے خلاف القیاس، اور تو یہ اسی چیز کے ذریعے ہوگا جس چیز سے جو اس کے بارے میں نص آئی ہے بھائی. اور نص میں وضو کے بارے میں کیا آیا ہے، کس چیز سے وضو کیا جائے گا، مائع مطلق سے کیا جائے گا. معلوم ہوا یہاں مائع مطلق ہی سے طہارت حاصل ہوگی، اور چوڑے ہوئے پانی کو مائع مطلق پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وضو خود کیا ہے، خلاف القیاس ہے بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. تو وہاں منصوص علیہ مائع مطلق ہے، تو غیر منصوص علیہ نچوڑا ہوا پانی اس کو اس پر اس میں یہ حکم نہیں ہوگا، طہارت نہیں آئے گی بھائی. تو کہتے ہیں والوظیفۃ فی ہذہ الاعضاء تعبدیۃ، اور وظیفہ، وظیفہ کیا کیا معنی، عمل، مراد کون سا عمل ہے یہاں، دھونے کا عمل، اور دھونے کا جو عمل ہے فی ہذہ الاعضاء، ان اعضاء میں تعبدیت، یہ تعبدی ہے، فلا تتعدى الى غیر المنصوص علیہ، لہذا یہ حکم جو ہے متعدی نہیں ہوگا غیر منصوص علیہ کی طرف، یعنی نچوڑے ہوئے پانی کی طرف. منصوص علیہ میں تو ہے پانی مطلق، مائع مطلق ہے، نص کے میں کس کا ذکر آیا ہے، تو منصوص علیہ وہ تو پاکی کا فائدہ دے گا، لیکن غیر منصوص علیہ کی طرف یہ حکم متعدی نہیں ہوگا، کیونکہ یہ حکم وضو کا یہ خلاف القیاس ہے. اما الماء الذي يقطر من الكرم فيجوز التوضي به، کرم بسکون الراء، یہ انگور کی بیل کو بھی کہتے ہیں اور انگور کو بھی کہتے ہیں بھائی، تو یہاں انگور کی بیل مراد ہے بھائی. یاد رکھیے یہ انگور کا درخت وغیرہ نہیں ہوتا، اس کی بیل ہوتی ہے، بیل جہاں اس کے گھنے باغات ہیں، بالخصوص جیسے افغانستان کا جو دوسری جانب کا علاقہ ہے روس کی طرف کا بھائی، اس علاقے میں انگور کے بڑے گھنے باغات ہیں، اور اتنے بڑے بڑے باغات کہ کہتے ہیں اس میں اگر کوئی انسان داخل ہو جائے تو کئی آدمی مل کر بھی اس کو تلاش نہ کر سکیں بھائی. تو ان کی بیل زمین پر پھیلی ہوتی ہے، لیکن پھر باغات وغیرہ میں کیا کیا جاتا ہے، دیواریں وغیرہ بنا کر اس پر پھیلایا جاتا ہے، یا لکڑی وغیرہ کھڑی کر کے ان پر پھیلایا جاتا ہے بھائی. تو یہ جو انگور کی بیل ہے ان سے پانی ٹپکتا ہے، پانی ٹپکتا ہے، اور پھر اس کے نیچے اتنا پانی ٹپکتا ہے کہ اگر کوئی برتن وغیرہ رکھ دیا جائے تو بڑی جلدی وہ برتن بھر جاتا ہے، اور بالکل صاف شفاف پانی ہوتا ہے بھائی، صاف شفاف.
تو یہ جو انگور کے بیل سے پانی ٹپکتا ہے صاف شفاف قسم کا، کیا اس سے وضو کیا جائے کرنا جائز ہے یا کرنا جائز نہیں؟ اب وہ ذکر فرما رہے ہیں، کہتے ہیں اما الماء الذی یقطر من الکرمی، باقی وہ پانی جو ٹپکتا ہے انگور کی بیل سے، فیجوز التوضی بہ، تو جائز ہے وضو کرنا اس کے ساتھ، لانہ ماء خرج من غیر علاج، اس لیے کیونکہ وہ ایسا پانی ہے، دیکھو ماء نکرہ آیا، خرج اس کے بعد فعل آیا، اور نکرہ کے بعد فعل آیا تو کیا بنتا ہے اس کے لیے؟ صفت، اور موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں؟ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسے، لانہ ماء خرج من غیر علاج، اس لیے کیونکہ وہ ایسا پانی ہے جو نکلا ہے بغیر کسی عمل کے، علاج کا کیا معنی؟ عمل، یعنی کسی کرنے والے نے ان کو نچوڑا وغیرہ نہیں، کسی آپ کے کسی عمل کا اس میں دخل نہیں ہے، بغیر کسی عمل کے یہ پانی خود نکلا ہے، اس لیے اس کے ساتھ وضو کرنا جائز، لیکن اگر آپ کا عمل آتا ہے آپ نچوڑ کر درخت وغیرہ سے نکالتے ہیں تو پھر اس صورت میں اس سے وضو جائز نہیں. ذکرہ فی جوامع ابی یوسف، ذکر کیا ہے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ نے اس مسئلے کو اپنی کتاب جوامع ابی یوسف میں، وفی الکتاب اشارت الیہ حیث شرط الاعتصار، اور کتاب کے اندر، کون سی کتاب؟ مختصر القدوری، قدوری میں بھی اس بات کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ انہوں نے نچوڑنے کی شرط لگائی ہے. دیکھیے اوپر متن آیا تھا یہ قدوری کا ہے، بما تسیرا، جس کو نچوڑا گیا ہو، تو دیکھیے انہوں نے نچوڑنے کی قید لگائی ہے، معلوم ہے جس کو نچوڑا گیا ہو اس کے ساتھ وضو جائز نہیں، اور جو بغیر نچوڑے بغیر کسی عمل کے خود نکلا ہو اس سے وضو جائز ہے بھائی. ولا يجوز بماء غلب عليه غيره فاخرجه عن تبع الماء، اور جائز نہیں ہے پاکی حاصل کرنا بماء، ایسے پانی کے ساتھ، غلب عليه غيره، کہ اس کا غیر اس پر غالب آ جائے، پانی کے علاوہ دوسری چیز پانی پر غالب آ جائے، اس سے پاکی حاصل کرنا جائز نہیں. کب؟ غیر، دیکھیے دوبارہ ترجمہ، ولا يجوز بما ان غلب علیہ غیرہ، اور جائز نہیں ہے ایسے پانی کے ساتھ کہ غالب آ جائے اس پر اس کے علاوہ کوئی چیز، فاخرجہ عن تبع الماء، تو اس غیر نے اس کو نکال دیا پانی کی طبیعت سے، پانی کو پانی کی طبیعت سے نکال، پانی کی طبیعت ہی بدل ڈالی، تو پھر اس صورت میں اس سے وضو کرنا، غسل کرنا جائز نہیں. بھائی پانی کی کیا طبیعت ہے؟ پانی پتلا ہوتا ہے، پتلا ہے پانی کے، گاڑا ہوتا ہے، پانی پتلا ہوتا ہے اور بہنے والا ہوتا ہے، نیز اسی طرح یہ چیزوں کو صاف کرنے والا ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ پانی کی طبیعت ہے بھائی. تو پانی کی طبیعت پتلا ہوتا ہے، بہنے والا ہوتا ہے، چیزوں کو صاف کرنے والا ہے بھائی. تو اب اگر کوئی چیز پانی کے ساتھ مل گئی اور اس پر غالب آ گئی اور اس چیز نے پانی کو پانی کی طبیعت سے نکال دیا، یعنی وہ اب پتلا نہ رہا، گاڑا ہو گیا، گاڑا ہو گیا، اب چیز اس سے صاف نہیں ہوتی بھائی، اس طرح پانی کی طبیعت سے نکال دیا، ان سے وضو کرنا جائز نہیں، غسل کرنا جائز نہیں. کل اشربتی، جیسے کہ شربت ہیں بھائی، اشربا جمع ہے شراب کی، اور شراب عربی زبان میں شربت کو کہتے ہیں بھائی، کس کو کہتے ہیں؟ شربت کو کہتے ہیں. تو چنانچہ آپ عرب میں جائیں گے تو وہاں شربت وغیرہ ان پر لکھا ہوگا، مثلا شراب الفواقع وغیرہ، تو یہ شربت کو کہتے ہیں. اور اردو میں جسے آپ شراب کہتے ہیں اسے عربی میں خمر کہتے ہیں، خمر بھائی، تو یہاں شربت مراد ہیں. کل اشربتی، جیسے کہ شربت ہیں بھائی، والخل، اور سرکہ ہے، وماء الورد، اور گلاب کا پانی، ورد کہتے ہیں گلاب کو، گلاب کا پانی یعنی عرق گلاب بھائی، وماء الباقلہ، باقلہ لام کے شد کے ساتھ پڑھنا بھی صحیح اور تخفیف کے ساتھ باقلہ پڑھنا بھی صحیح، اور باقلہ لوبیے کو کہتے ہیں، اور لوبیے کا پانی، والمرقی، اور شوربہ، وماء الزردجی، اور زردج کا پانی، زردج یہ کوئی پودا ہے، کوئی بوٹی ہے جس سے کپڑوں وغیرہ کو رنگنے کا کام لیا جاتا ہے بھائی، جس کو پانی وغیرہ میں ملاتے ہیں اور اس کا کوئی تیز رنگ ہوگا اس کے ذریعے کپڑوں کو رنگا جاتا ہے.
تو یہ جو ماء زردج ہیں یہ سب بھائی یہ اس کی مثالیں ہیں کہ جس میں پانی میں غیر چیز ملی اور اس نے پانی کو پانی کی طبیعت سے ہی نکال دیا، تو اب ان کے ساتھ وضو کرنا اور غسل کرنا، پاکی حاصل کرنا جائز نہیں ہے بھائی، یہ سب مثالیں ہیں اس کی بھائی۔ لِأَنَّهُ لَا يُسَمَّى مَاءً مُطْلَقًا، اس لیے کہ ان کو ماء مطلق نہیں کہتے، عرف کے اندر ان کو ماء مطلق نہیں، ماء کا پانی کا لفظ ان پر نہیں بولا جاتا بھائی۔ آپ کسی سے پانی منگوائیں اور وہ شوربہ اٹھا کر لے آئے تو آپ کیا کہیں گے، اس نے بات مان لیا یا نہیں مانی بھائی؟ آپ اس کو فوراً کہیں گے بھائی میں نے پانی منگوایا تھا، یہ آپ کیا اٹھا کر لے آئے۔ اسی طرح عرق گلاب لے آتا ہے، آپ کہیں گے بھائی میں نے تو پانی منگوایا تھا۔ معلوم ہوا عرف میں ان کو پانی نہیں کہا جاتا بھائی، یہ معنی ہے۔ لِأَنَّهُ لَا يُسَمَّى مَاءً مُطْلَقًا، اس لیے کیونکہ ان کو ماء مطلق نہیں کہا جاتا۔ والمراد بماء الباقلا ما تغیر بالطبخ، یہاں سے صاحب ہدایہ یہ بتلا رہے ہیں کہ اوپر متن میں آیا تھا ماء باقلا بھائی، لوبیے کا پانی، کہتے ہیں ایک صورت یہ ہے کہ لوبیے کو ویسے پانی میں ڈال دیا جائے اور اس کا تھوڑا سا کچھ اثر پھر پانی میں آ جائے گا، وہ مراد نہیں ہے، بلکہ لوبیے کو پانی میں ڈالا گیا اور پھر اس کو پکا لیا گیا تو اب تو پورے ہی اجزاء اس کے پانی کے اندر مل جائیں گے بھائی، تو وہ مراد ہے بھائی، وہ مراد۔ اور باقی صرف لوبیے کو ویسے پانی میں ڈالا بغیر پکائے اور پھر اس کا تھوڑا بہت اگر اثر آتا بھی ہے، وہ اتنا زیادہ نہیں ہوگا، معمولی سا ہوگا، اس کے ساتھ وضو وغیرہ کرنا جائز ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں والمراد بماء الباقلا ما تغیر بالطبخ، اور مراد ماء باقلا سے وہ پانی ہے جو بدل گیا ہو بالطبخ پکانے کی وجہ سے، فان تغیر بدون الطبخ، اور اگر وہ بدلا ہو بغیر پکائے ہی، یعنی ویسے لوبیا ڈالا کچھ اس کا اثر آ گیا، یجوز التوضی بھی، اس سے وضو کرنا جائز ہے بھائی، جائز۔ چنانچہ اس کو اس پر پانی کا لفظ بھی بولا جاتا ہے، لوبیا ویسے پانی میں رکھا تھا آپ نکال کر لے آئے، تو آپ کا ساتھی آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ یہ تو آپ کچھ اور اٹھا کر لے آئے ہیں، آپ صرف اتنا کہیں گے جو جس کے پاس لے کر گئے یا وہ اتنا بھائی صاف پانی لے کر آتے، کیا کرتے یہ تو صاف نہیں ہے، تو ہے تو معلوم ہو اس کے نزدیک بھی ہے پانی ہی لیکن صاف نہیں ہے بھائی۔ ویجوز الطہارت بماء خالطہ شیء طاہر فغیر احد اوصافہ، یہاں سے قیمتی ضابطہ ذکر فرما رہے ہیں کہ پانی کے ساتھ اگر کوئی پاک چیز مل جائے، کیا چیز مل جائے، ہاں نجس چیز کی بات نہیں ہو رہی، پاک چیز اگر پانی میں مل گئی اور پانی کے تین اوصاف میں سے ایک وصف بدل گیا تو کوئی حرج نہیں، اس سے وضو کرنا جائز ہے۔ پانی میں کوئی پاک چیز ڈالی اور پانی کا رنگ بدلا یا بو کچھ بدل گئی یا کچھ ذائقہ اس میں آ گیا، ایک وصف بدلا ہے، دو یا تین وصف نہیں بدلے، تو صرف جب ایک وصف بدلا ہے اور پاک چیز کی وجہ سے بدلا ہے تو کوئی حرج نہیں، یہ اب بھی کیا ہے، ماء مطلق ہی ہے، اس سے وضو وغیرہ کرنا جائز ہے۔ کہتے ہیں وَيَجُوزُ الطَّهَارَةُ بِمَاءٍ خَالَطَهُ شَيْءٌ طَاهِرٌ، دیکھیے جگہ جگہ یہ ترکیب آتی ہے جو میں نے ذکر کیا، نکرہ کے بعد کیا آ جائے، فعل آ جائے، تو وہاں ایسا اور ایسی کا لفظ موصوف سے پہلے لے آیا کریں، بہترین ترجمہ ہو جاتا ہے۔ وَيَجُوزُ الطَّهَارَةُ، اور پاکی حاصل کرنا جائز ہے، بِمَاءٍ ایسے پانی سے، خَالَطَهُ شَيْءٌ طَاهِرٌ، کہ مل گئی ہو اس کے ساتھ کوئی پاک چیز، فغیر احد اوصافہ، بس اس پاک چیز نے بدل دیا، احد اوصافہ، اس پانی کے اوصاف میں سے ایک کسی ایک وصف کو، کما المدی، جیسے کہ سیلاب کا پانی ہے بھائی، مدن کس کو کہتے ہیں، سیلاب کو بھائی، تو جیسے سیلاب کا پانی ہے بھائی، سیلاب کا پانی آپ دیکھیں اس میں اگرچہ مٹی وغیرہ ملی ہوگی، تنکے وغیرہ ہوں گے، لیکن کیا چیز ملی ہے، مٹی ملی ہے، پاک چیز ملی ہے، اور ایک وصف بدلا ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو اور ویسے بھی یہ مٹی وغیرہ یہ تو پانی میں مل جائے یہ ویسے بھی معاف ہے، کیونکہ ان سے بچنا تو ممکن ہی نہیں ہے بھائی،
ان سے بچنا تو آپ اپنے ہاں نہ دیکھیں صاف ستھرا پانی نلکوں میں آتا ہے بھائی، جہاں ان علاقے والوں سے پوچھیں جہاں پانی کی قلت ہوتی ہے بھائی، تو یہ مٹی وغیرہ تو پانی میں ملی ہوئی ہوتی ہے بھائی، کما المدی جیسے سیلاب کا پانی، والماء الذي اختلط به الزعفران او الصابون او الاشنان، اور وہ پانی کے مل گئی ہو اس کے ساتھ مل گیا ہو زعفران او الصابون یا صابون او الاشنان یا اشنا بھائی، زعفران یہ ایک زرد رنگ کی سرخی مائل گھاس ہے کا نام ہے گھاس کا بھائی، اور آپ نے دیکھی ہوگی بھائی یہ کھانوں وغیرہ میں بھی استعمال ہوتی ہے اور طبیب وغیرہ دوائیوں میں بھی اس کو استعمال کرتے ہیں بھائی زعفران، تو یہ زرد رنگ کی گھاس ہے اور اس کا رنگ اترتا ہے بھائی، پانی وغیرہ میں ڈالیں گے تو اس کا رنگ اترے گا، پانی کا رنگ کچھ زرد سا ہو جائے گا۔ صابون تو آپ جانتے ہیں بھائی صابون، ول اشنان اور اشنان یہ بھی ایک بوٹی ہے ایک پودا ہے جس سے صابن جیسا کام لیا جاتا ہے، جن علاقوں میں یہ ہوتا ہے تو اس سے صابن کی طرح چیزوں کو دھونے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے بھائی، جیسے صابن سے چیز اچھی طرح صاف ہو جاتی ہے اسی طرح اشنان بوٹی جو ہے اس کے لیے بھی چیز اچھی طرح دھل جاتی ہے۔ تو دیکھیے اب وہ پانی جس کے ساتھ زعفران مل جائے یا صابن مل جائے اور یا اشنان مل جائے، اب یہ چیزیں ملی اور پانی کا ایک وصف بدلا تو بھی یہ ماء مطلق ہی ہے اور اس کے ساتھ وضو وغیرہ کرنا جائز ہے بھائی، یعنی یہ قلیل سے یہ مل گئے قلیل سے، آگے بتلائیں گے کثیر کی بات نہیں ہو رہی، زیادہ مل جائے وہ تو پانی پر غالب آ جائیں گے بھائی، تو اس صورت میں پھر وضو وغیرہ جائز نہیں۔ قال اجرا فی المختصر ماء الزردج مجرى المرق، قال یاد رکھیے یہ جو قالا آیا اس سے مراد صاحب ہدایہ خود ہیں، قالا سے کون مراد ہیں؟ صاحب ہدایہ خود ہیں، اور صاحب ہدایہ جہاں اپنی بات کرتے ہیں کوئی بات اپنی طرف سے ذکر فرماتے ہیں تو وہ اقول نہیں کہتے کہ میں کہتا ہوں بلکہ قالا کے ساتھ ذکر کرتے ہیں، اس لیے کیونکہ اقول میں کہتا ہوں اس میں انانیت ہے، کیا چیز ہے؟ انانیت، کچھ بڑائی کا شائبہ اس میں معلوم ہوتا ہے، اور تو وہ عاجزی کے طور پر اقول نہیں کہتے بلکہ کیا فرماتے ہیں؟ قال بھائی۔ اور علامہ ابو سعود رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صاحب ہدایہ صرف قال نہیں فرماتے تھے، وہ جہاں بھی آتا تھا وہ لکھتے تھے قال العبد الضعیف، اللہ کا کمزور بندہ کہتا ہے، کمزور بندہ ضعیف بندہ جو ہے وہ کمزور اور ضعیف بندہ یوں کہتا ہے، لیکن پھر بعد میں ان کے شاگرد اور شاگردوں کے جو شاگرد تھے پہلے کتابیں ہاتھ سے نقل ہوتی تھیں تو وہ انہوں نے جب ان کو نقل کیا تو العبد الضعیف کی جگہ اس کو بدل دیا رضی اللہ تعالی عنہ سے، قالا رضی اللہ تعالی عنہ سے، تو استاد کے لیے انہوں نے رضی اللہ کا لفظ شامل کر دیا۔ تو قال صاحب ہدایہ فرماتے ہیں اجرا فی المختصر ماء الزردج مجرى المرق، بھئی یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں صاحب ہدایہ کہ اوپر متن میں دیکھیے ماء زردج کا ذکر آیا، زردج میں نے بتایا ایک بوٹی ہے جسے کپڑوں وغیرہ کو رنگا جاتا، تو ماء زردج کا ذکر آیا، اور کون سی جگہ ذکر آیا، کس کی مثالوں میں، جن سے وضو کرنا جائز ہے یا جائز نہیں ہے، جن سے وضو کرنا جائز نہیں ہے اس کے اندر ماء زردج کو ذکر فرمایا، اس کے قائم مقام کیا بھائی، لیکن فرماتے ہیں کہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ماء زردج یہ ماء زعفران کے درجے میں ہے، اور ماء زعفران کا ذکر تو کہاں آیا تھا، جس سے وضو کرنا جائز ہے بھائی، تو لہذا کہ فرماتے ہیں یہی صحیح قول ہے، ماء زرداج اس کا حکم ماء زعفران والا ہے، مرق وغیرہ والا حکم نہیں ہے بھائی، اسے وضو کرنا جائز ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں قال صاحب ہدایہ فرماتے ہیں اجرا فی المختصر ماء الزردج مجرى المرق، قائم کیا مختصر میں یعنی قدوری میں ماء زردج کو مجرى المرق، شوربے کے مقام میں،
صاحب قدوری نے مختصر میں کیا کیا؟ ماء زردج کو قائم مقام کیا مرق کے شوربے کے. اجرا مجرا المرق کا کیا معنی؟ اجرا مجرا المرق شوربے کے قائم مقام کیا بھائی, شوربے کے قائم. تو کہتے ہیں اجرا فی المختصر ماء زردج مجرا المرق, کہ صاحب قدوری نے مختصر کے اندر ماء زردج کو جو ہے قائم مقام کیا ہے شوربے کے, یعنی یہ فرمایا کہ اسے وضو جائز نہیں. والمروی عن ابی یوسف رحمہ اللہ انہ بمنزلۃ ماء الزعفرانی, اور یہ روایت کیا گیا ہے ماں ابو یوسف رحمہ اللہ سے کہ یہ ماء زعفران کے درجے میں ہے. ہوا صحیح, اور یہی قول صحیح ہے کہ یہ ماء زعفران کے درجے میں ہے بھائی, ماء زعفران. قد اختارہ الناطفی والامام السرخسی, اور اسی طرح اسی کو اختیار کیا ہے, پسند فرمایا ہے. کس نے؟ ناطفی رحمہ اللہ نے, یہ بھی بڑے فقیہ گزرے, انہوں نے بھی اس کو اختیار کیا ہے, اسی کو پسند کیا ہے, اور امام سرخسی رحمہ اللہ نے بھی اس کو پسند کیا ہے, تو یہی قول صحیح ہے. تو یہاں پر امام ناطفی اور امام سرخسی کا ذکر آیا بھائی. یاد رکھیے امام ناطفی یہ بھی بہت بڑے فقیہ گزرے ہیں فقہاء احناف میں سے, اور ان کا نام تھا ابو العباس احمد ابن محمد بھائی, ابو العباس احمد ابن محمد, اور یہ شاگرد ہیں ابو عبداللہ جرجانی کے بھائی, ابو عبداللہ جرجانی کے شاگرد ہیں, اور ان کی وفات ہوئی ہے 446 ہجری میں, 446 ہجری میں, یرحمک اللہ. تو 446 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے بھائی امام ناطفی, اور ان کے مزید احوال عام کتابوں میں نہیں ملتے بھائی. دوسرا ذکر آیا امام سرخسی کا, دوسرا ذکر کس کا آیا؟ یرحمک اللہ. دوسرا ذکر آیا امام سرخسی کا, یاد رکھنا اس لفظ کا تلفظ بھائی سین کے ساتھ ساتھ را پر بھی فتحہ ہے اور خا ساکن ہے, سرخسی سرخسی, امام سرخسی بھائی. امام سرخسی جو ہیں یہ بہت بڑے فقیہ گزرے ہیں بھائی, اور فقہاء احناف میں بڑا اونچا مقام ہے ان کا بھائی. ان کا نام ابو بکر محمد ابن احمد ہے بھائی, ابو بکر محمد ابن احمد بھائی, اور ان کی وفات ہوئی ہے 483 ہجری میں, 483 ہجری میں. یہ سرخ خراسان کا ایک شہر تھا, سرخ اس کے رہنے والے تھے, اسی نسبت سے سرخسی کہلاتے ہیں. اور آپ یہ شاگرد ہیں شمس الائمہ امام حلوانی کے, یہ کس کے شاگرد ہیں؟ شمس الائمہ امام حلوانی کے شاگرد ہیں, اور جیسے استاد کا لقب شمس الائمہ تھا, اسی طرح آپ کو بھی اللہ نے اتنا اونچا مقام نصیب فرمایا کہ آپ بھی شمس الائمہ ہی کے لقب سے جانے جاتے تھے بھائی, آپ بھی شمس الائمہ کہا جاتا تھا. اور ان پر اللہ کی طرف سے بڑی آزمائشیں بھی آئیں, لیکن بڑی خندہ پیشانی سے انہوں نے ان کا مقابلہ کیا. انہوں نے ایک فتویٰ دیا تھا خاقان کے خلاف بھائی, جو ترکی کا بادشاہ تھا, خاقان کے خلاف کوئی فتویٰ دیا بھائی, چنانچہ اس بادشاہ نے ان کو جیل میں ڈال دیا, اور 15 سال تک یہ جیل میں رہے بھائی, 15 سال تک. اور جیل بھی ایسی جیل نہیں جیسی آج کل کی ہے, بلکہ ایک گہرے کنویں میں ان کو قید کروا دیا بھائی. اور ان کی ہمت دیکھیے اور ان کے علم کا اندازہ لگائیے بھائی, یہ 15 سال تک اس گہرے کنویں کے اندر قید رہے, لیکن علم کے چاہنے والے, علم کے طلب کرنے والے, آپ جیسے طلباء ان کے پاس پھر بھی پہنچتے رہے. طلباء آتے کنویں کے پاس جمع ہو جاتے, اور یہ کنویں کے اندر سے ان کو درس دیا کرتے تھے. چنانچہ اسی طرح درس دیتے ہوئے انہوں نے مشہور کتاب جو ہے مبسوط سرخسی, مبسوط سرخسی انہوں نے جیل کے اندر بیٹھے ہوئے کنویں کے اندر قید کی حالت میں املا کروائی, جو 15 جلدوں کے اندر ہے بھائی, 15 جلدوں میں.
اور 15 جلدوں میں ہے، اور آج کل یہ جو چھپی ہے 30 جلدوں کے اندر ہے بھائی، 30 جلدوں میں چھپی ہے، تو جلدیں بھی بڑی بڑی تھی جن کو اب دگنا کر دیا گیا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو 30 جلدوں میں، اور جانتے ہو یہ مبسوط سرختی کیا ہے؟ یہ شرح ہے کافی کی، کافی کتاب، جو صدر، جو حاکم شہید کی کتاب ہے بھائی، حاکم شہید، حاکم شہید کی کتاب ہے کافی، اور اس میں انہوں نے ظاہر روایت کی ساری کتابوں کو جمع کر دیا ہے۔ کافی کیا ہے؟ ظاہر روایت کی جو 6 کتابیں ہیں، مبسوط، زیادات، سیر صغیر، سیر کبیر، جامع صغیر، جامع کبیر، تو انہوں نے کافی کے اندر ان ساری کتابوں کو مرتب کر کے مختصر طریقے پر سب کو جمع کر دیا ہے بڑے خوبصورت انداز میں، اور پھر اس کی شرح کی کس نے؟ امام سرخسی نے، اور قید کی حالت میں، اور قید کی حالت میں تھے، کوئی کتاب پاس نہیں ہوتی تھی، کوئی شروحات وغیرہ پاس نہیں تھی، لیکن حافظے کا عالم دیکھیے بھائی، حافظے کا عالم دیکھیے کہ اس کافی کی شرح انہوں نے 15 جلدوں میں لکھوائی بھائی، اور اس کے اندر وہ بڑی کثرت سے احادیث بھی نقل کرتے ہیں، صحابہ کے اقوال بھی نقل کرتے ہیں، فقہا کے اقوال بھی نقل کرتے ہیں، تو یہ انہوں نے سارا اپنے حافظے سے انہوں نے لکھوایا، اتنا عظیم اور اتنا قوی حافظہ اللہ نے ان کو نصیب فرمایا تھا۔ تو یہ کتاب 15 جلدوں میں لکھوائی۔ اسی طرح دوسری کتاب بھائی جامع کبیر کی شرح انہوں نے لکھی 2 جلدوں کے اندر، وہ بھی اسی طرح قید کی حالت میں ہی املا کروائی بھائی، قید کی حالت میں، ہاں وہ جب تکمیل کے قریب تھی تو اس وقت رہائی کا پروانہ آ گیا، بادشاہ نے رہا کرنے کا حکم دیا، تو پھر رہا ہونے کے بعد جو کچھ حصہ رہ گیا تھا اس کو انہوں نے اسی سال مکمل کر لیا بھائی، مکمل کر لیا۔ تو یہ ہیں بھائی ہمارے فقہاء کرام جنہوں نے دین کے لیے کتنی کتنی قربانیاں دیں، اور کس طرح طلباء نے ان سے علم حاصل کیا بھائی، علم، اور پھر حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر جو فقہاء پر اعتراض کرتے ہیں بھائی، اپنی حالت تو دیکھتے نہیں دین کے اندر کیا حالت ہے، اور ان لوگوں کا اندازہ لگائیے کہ بادشاہ کے خلاف فتویٰ دے رہے ہیں بھائی، بادشاہ کے خلاف بلا خوف و خطر بھائی، بادشاہ نے اپنی باندی کو آزاد کیا تھا اور بغیر عدت کے پھر فوراً نکاح کر لیا، حالانکہ اس میں کیا ضروری تھا کہ عدت گزارے تو پھر اس کے ساتھ نکاح کرے، تو انہوں نے فتویٰ دیا کہ یہ بادشاہ نے ناجائز کام کیا ہے، یہ درست نہیں ہے، تو بادشاہ نے پھر جیل میں ڈلوا دیا۔ تو یہ ہیں امام سرخسی رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ بھائی، رحمتا۔ اچھا بھائی یہاں ایک اور فائدہ بھی آپ کو بتلا دوں، خاقان لفظ آیا، خاقان، خاقان، خا الف قاف دو نقطوں والا، الف اور پھر نون، خاقان، خاقان ترکی کے بادشاہ کو کہتے تھے، ترکی کے بادشاہ کا لقب تھا، یہ کوئی خاص بادشاہ نہیں تھا، ترکی کے ہر بادشاہ کو خاقان کہا جاتا تھا، جیسے روم کے ہر بادشاہ کو قدیم زمانے میں قیصر کہتے تھے، فارس کے ہر بادشاہ کو کسرا کہتے تھے بھائی، کاف چھوٹا سین را اور یا اوپر کھڑی زبر، فارس کے ہر بادشاہ کو کیا کہتے تھے؟ کسرا کہتے تھے، مصر کے ہر بادشاہ کو عزیز کہتے تھے بھائی، عزیز کہتے تھے، قبطیوں کے ہر بادشاہ کو فرعون کہتے تھے بھائی، حبشہ کے ہر بادشاہ کو نجاشی کہتے تھے بھائی، نجاشی، تو یہ نجاشی جس کا ذکر آتا ہے جو حضور علیہ السلام پر ایمان لائے تھے، یہ ان کا نام نہیں تھا نجاشی، ان کا نام اسحمہ تھا، اسحمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو نجاشی ان کا لقب، کیونکہ حبشہ کے ہر بادشاہ کو کہتے ہی کیا تھے؟ نجاشی، تو اسی طرح ترکی کے ہر بادشاہ کو خاقان کہا جاتا تھا، اور اسی طرح چین کے ہر بادشاہ کو فغفور کہا جاتا تھا، فا غین فا وورا، تو یہ قدیم بادشاہوں کے لقب تھے، تو یہ نہیں کہا جاتا تھا
کہ روم کے بادشاہ نے یوں کہا، بلکہ بس کہہ دیا جاتا قیصر نے یوں کہا ہے، سب سمجھ جاتے کس بادشاہ کی بات ہو رہی ہے، روم کے بادشاہ کی بات ہو رہی ہے، یا کسرا نے یوں کہا ہے معلوم فارس کے بادشاہ کی بات ہو رہی ہے، یا عزیز نے یوں کہا ہے معلوم کس بادشاہ کی بات ہو رہی ہے، مصر کے بھائی. وقال الشافعی رحمہ اللہ لا يجوز التوضی بماء الزعفران واشباہہ، اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وضو کرنا جائز نہیں ہے ماء زعفران کے ساتھ، وہ اشباہ ہی اور جو اس کے مشابہ ہیں. اشباہ جمع ہے شبہن کی، شبہن کا معنی ہے مثل، مثل جیسا، تو جو اس کے مشابہ ماء زعفران جیسے ہیں، یعنی ماء صابون، ماء اشنان اور ماء زردج، ہمارے نزدیک تو ان سے وضو کرنا جائز. امام شافعی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں، ان کے ساتھ وضو کرنا جائز نہیں ہے بھائی. مما لیس من جنس الارض، ان چیزوں میں سے جو زمین کی جنس میں سے نہیں ہیں. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ماء زعفران اور اس کے مثل جو چیزیں ہیں جو زمین کی جنس میں سے نہیں ہیں، ان کے پانیوں سے وضو کرنا، طہارت حاصل کرنا جائز نہیں. بھئی کچھ چیزیں تو زمین کی جنس میں سے ہیں، مٹی ہے، ریت ہے، اور اسی طرح اور جو چیزیں ہیں زمین کی جنس میں سے، چونا وغیرہ، جی تو یہ چیزیں ان کے ساتھ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ جو زمین کی جنس میں سے جو چیزیں ہیں ریت مٹی وغیرہ، ان سے تو بچنا ممکن ہی نہیں ہے، ان سے بچنا تو ممکن ہی نہیں ہے، اس لیے یہ معاف ہیں، ان کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، اور اس پانی سے وضو وغیرہ کرنا جائز ہوگا بھائی. لیکن جس پانی کے اندر زعفران، اشنان اور اس جیسی چیزیں مل جائیں، ان سے وضو کرنا جائز نہیں، کیونکہ وہ مائع مطلق رہا ہی نہیں، اب وہ مائع مقید بن گیا. کیا بن گیا؟ مائع مقید بن گیا. اب اس کو کوئی پانی نہیں کہتا بلکہ زعفران کا پانی کہتا ہے، اس کو کوئی پانی نہیں کہتا بلکہ اشنان کا پانی کہتا ہے. تو دیکھو ماء الزعفران، ماء الاشنان، دیکھو اضافت ہو رہی ہے باقاعدہ، اشنان کا پانی، زعفران کا پانی، تو یہ مائع مطلق نہیں ہے بلکہ کیا ہے، مائع مقید. اور ہمیں وضو وغیرہ کا جو حکم دیا گیا ہے وہ مائع مطلق سے کے ساتھ وضو کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور جب وہ نہ ہو مائع مطلق، یہ والا پانی مائع زعفران ہے تو مائع مطلق تو نہیں ہے، اور کوئی پانی ہے ہی نہیں تو مائع مطلق معدوم ہوا، اور مائع مطلق جب معدوم ہو تو پھر تیمم کیا جائے گا، یہ زعفران کے پانی سے وضو نہیں کیا جائے گا. تو کہتے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں لِأَنَّهُ مَاءٌ مُقَيَّدٌ، یہ دلیل ان کی آگئی، کیونکہ یہ ماء مقید ہے. اَلَا يَرَا، بھئی یہ ترا ہونا چاہیے، ترا بھئی، یا نہیں تا، ہدایہ کے دیگر نسخوں میں یہاں تا ہے، الا ترا، اور یہی مناسب بنتا ہے یہاں، الا ترا، کیا آپ دیکھتے نہیں، انہو یقال ماء الزعفران، کہ کہا جاتا ہے ماء الزعفران، اس پانی کو کیا کہتے ہیں. امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل چل رہی ہے، فرماتے ہیں کہ یہ ماء مطلق نہیں بلکہ یہ کیا ہے، ماء مقید، کیا آپ دیکھتے نہیں اس کو کیا کہا جاتا ہے، ماء زعفران کہا جاتا ہے. بخلاف اجزاء الارض، بخلاف زمین کے اجزاء کے، ان کے وہ ملے ہوئے ہوں تو وضو جائز. لان الماء لا يخلو عنها عادتا، اس لیے کیونکہ پانی خالی نہیں ہوتا ان چیزوں سے عادتا، عادتا مٹی ریت وغیرہ سے پانی خالی نہیں، یہ چیزیں تو ملی ہوتی ہیں، لہذا ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن زعفران وغیرہ مل گئے تو یہ مقید بن گیا، مائع مطلق رہا ہی نہیں. ولنا، اب صاحب ہدایہ ہماری دلیل ذکر فرما رہے ہیں کہ ولنا ان نسم الماء باق علی الاطلاق، ہماری دلیل یہ ہے کہ اس میں ماء باقی ہے اپنے اطلاق پر، پانی کا نام ابھی بھی علی الاطلاق باقی ہے، یعنی ابھی بھی اس پر مطلقاً پانی کا لفظ بولا جاتا ہے. زعفران اگرچہ تھوڑا سا مل بھی جائے پھر بھی اس کو کیا کہا جاتا ہے، پانی ہی. اشنان یا صابون معمولی سا کچھ مل بھی جائے تو بھی اس کو کیا کہا جاتا ہے، پانی ہی کہا جاتا ہے. الا یرا، یہاں پھر یہ تا ہونی چاہیے،
الا ترى انه لم يتجدد له اسم على حدت، کیا آپ دیکھتے نہیں انہ لم یتجدد له، کہ نہیں نیا ہوا اس کے لیے اسم کوئی نام علیحدہ علیحدہ. بھائی ہم کہتے ہیں بھائی کہ زعفران وغیرہ مل جائے پھر بھی یہ کیا ہے، مائع مطلق ہے. کیا آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ اس کے لیے کوئی علیحدہ نام نہیں ہے. بھائی اب بھی اس پر کیا لفظ بولا جاتا ہے، پانی ہی کا لفظ بولا جاتا ہے. ما الزعفران، ما کا لفظ آیا یا نہیں آیا بھائی، تو پانی ہی کا لفظ بولا جاتا ہے. اور باقی آپ جو فرما رہے ہیں کہ زعفران کی قید آ گئی ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو اضافت ہے یہ دو قسم کی ہے، ایک اضافت تعریف ہے، ایک اضافت تقیید ہے. بھائی تا قاف یا پھر یا اور دال، اضافت تقیید. بھائی تو ہم کہتے ہیں اضافت دو قسم پر ہے، ایک اضافت تعریف ہے، ایک اضافت تقیید ہے. اضافت تعریف وہ پہچان کے لیے ہوتی ہے، اس سے چیز کی حقیقت نہیں بدلتی، چیز کی حقیقت وہی ہوتی ہے، صرف پہچان کے لیے اضافت کی جاتی ہے. اور اضافت تقیید اس میں چیز کی حقیقت ہی بدل جاتی ہے، حقیقت ہی اور ہوتی ہے. تو لہذا یہاں پر جو ماء زعفران کے اندر اضافت ہے یہ اضافت تعریف کی قبیل سے ہے، یہاں جو اضافت کی گئی ہے وہ صرف پہچان کے لیے کی گئی ہے، اس وجہ سے نہیں کی گئی کہ پانی کی حقیقت ہی بدل گئی ہے. یہ اسی طرح ہے جیسے آپ کہتے ہیں ماء العین چشمے کا پانی، ماء البیر کنویں کا پانی. تو دیکھیے یہاں ماں کی اضافت اگرچہ عین اور کنویں کی طرف ہے، چشمے اور کنویں کی طرف، لیکن یہ اضافت کس لیے ہے؟ صرف پہچان کے لیے، یہ بتلانے کے لیے کہ یہ کنویں کا پانی ہے یا یہ کس کا پانی ہے، چشمے کا پانی ہے. صرف پہچان کروانے کے لیے، بتلانے کے لیے ہے. پانی اسی طرح پانی ہے، اس کی حقیقت کوئی بدلی ہوئی ہے؟ پانی تو وہی ہے. تو یہ اضافت صرف پہچان کے لیے ہے. تو ماء زعفران کے اندر بھی یہ اضافت صرف کس لیے ہے؟ پہچان کے لیے ہے. یہ اضافت تقیید کی قبیل سے نہیں ہے. اضافت تقیید وہاں جو اضافت ہوتی ہے وہ یہ بتلانے کے لیے ہوتی ہے کہ چیز کی حقیقت ہی بدل چکی ہے. جیسے ماء المرق، ماء المرق شوربے کا پانی، اب یہاں ماء کی اضافت مرق کی طرف ہو رہی ہے، لیکن آپ بتائیے شوربہ پانی ہی ہوتا ہے یا اس کی حقیقت ہی بدل چکی ہے؟ اس کی تو حقیقت ہی بدل چکی ہے. معلوم ہو یہ اضافت تعریف نہیں بلکہ اضافت تقیید ہے، جس میں حقیقت ہی بدلی ہوتی ہے. تو ماء زعفران یہ اضافت تعریف کی قبیل سے ہے، اضافت تقیید کی قبیل سے نہیں. یہ صرف پہچان کے لیے ہے، تھوڑا بہت جو زعفران مل گیا ہے پانی کے اندر، بس وہ بتلانے کے لیے ہے. بھائی پانی کی حقیقت اسی طرح ہے، پانی اسی طرح پتلا ہے، پانی اسی طرح بہنے والا ہے، پانی اسی طرح چیزوں کو صاف کرنے والا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی الا ترى انه لم يتجدد له اسم على حدة، کیا آپ دیکھتے نہیں کہ اس کے لیے کوئی علیحدہ نیا نام نہیں ہے. واضافته الى الزعفران كاضافته الى البير والعين، اور یہ جو ماں کی اضافت ہوئی ہے زعفران کی طرف، یہ جیسے کہ ماں کی اضافت ہے بیر اور عین کی طرف، یہ اسی کی طرح ہے. ولأن الخلط القليل لا يعتبر به لعدم امكان الاحتراز عنه، اور اس لیے کیونکہ خلط کہتے ہیں ملنا کسی چیز کا دوسری کے ساتھ، اور تو یہاں ملاوٹ کے معنی میں ہے. ولأن الخلط القليل، اور اس لیے کیونکہ تھوڑی سی ملاوٹ جو ہے، یعنی ان چیزوں کی جو تھوڑی سی ملاوٹ ہے، لا يعتبر به، اس کا کوئی اعتبار نہیں. لعدم امکان الاحتراز عنہ، اس لیے کیونکہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے، اس سے بچنا کیونکہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے. بھائی آپ کے علاقے کی بات نہیں ہو رہی، جن علاقوں میں زعفران پایا جاتا ہے، جہاں استعمال ہوتا ہے زعفران، تو وہاں پر ہر چیز میں وہ استعمال کرتے ہیں. تو پانی کے اندر کچھ نہ کچھ کبھی کہیں گر جائے گا تھوڑا بہت، اس سے تو بچنا ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ عام استعمال کرتے ہیں، ان کے پاس ہر چیز میں زعفران گھر میں پڑا ہوا ہے، چیزوں میں پڑا ہوا ہے، استعمال کر رہے ہیں، وہاں اگتا ہے وغیرہ، تو وہ کچھ نہ کچھ تو پانی کے اندر گر جائے گا، اس سے بچنا تو ممکن ہی نہیں. اور اگر یہ کہہ دیا جائے کہ اس پانی سے اب وضو جائز نہیں، تو وہ لوگ تو بڑی مشکل میں اور تکلیف میں پڑ جائیں گے. تو لہذا عند الاحناف یہ اگر چیزیں تھوڑی بہت مل بھی جائیں تو وہ ماء مطلق ہی ہے، اس سے وضو کرنا اور پاکی حاصل کرنا جائز ہے.
تو کہتے ہیں وَلِأَنَّ الْخَلْطَ الْقَلِيلَ لَا يُعْتَبَرُ بِهِ، اور تھوڑی ملاوٹ جو ہے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، لِعَدَمِ امْكَانِ الْاِحْتِرَازِ عَنْهُ، اس وجہ سے کیونکہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے، كَمَا فِي أَجْزَاءِ الْأَرْضِ، جیسے کہ زمین کے اجزاء میں ہے، زمین کے جیسے اجزاء ہیں مٹی ریت وغیرہ، جیسے ان سے بچنا ممکن نہیں ہے اسی طرح ان سے بچنا بھی ممکن نہیں ہے. فَيُعْتَبَرُ الْغَالِبُ، تو لہذا غالب کا اعتبار کیا جائے گا. اب تھوڑا سا زعفران ملا تو زعفران غالب یا پانی غالب؟ پانی غالب ہے، تو اس غالب کا فَيُعْتَبَرُ الْغَالِبُ، غالب کا اعتبار کیا جائے گا. وَالْغَلَبَةُ بِالْأَجْزَاءِ لَا بِتَغَيُّرِ اللَّوْنِ، اور غلبہ جو ہے وہ اجزاء سے ہوتا ہے، رنگ کے بدلنے سے نہیں. زعفران کا تو رنگ ہے وہ تھوڑا سا بھی ملے گا تو پانی کے اندر کچھ نہ کچھ زردی تھوڑی سی آ جائے گی، تو اس زردی کی وجہ سے یہ نہیں کہا جائے گا کہ زعفران پانی پر غالب آ گیا ہے، بلکہ غالب آنے کا پتہ کس سے چلے گا؟ اجزاء اس کے غالب آ جائیں، خوب سارا گر جائے اب وہ خوب غالب آ جائے گا، تو اس صورت میں تو ہم بھی کہتے ہیں اب اس کے ساتھ وضو کرنا جائز نہیں. تو کہتے ہیں وَالْغَلَبَةُ بِالْأَجْزَاءِ لَا بِتَغَيُّرِ اللَّوْنِ، اور غلبہ جو ہے وہ اجزاء کے ساتھ ہے نہ کہ رنگ کے بدلنے سے. هُوَ الصَّحِيحُ، یہی قول صحیح ہے. وَإِن تَغَيَّرَ بِالطَّبْخِ بَعْدَمَا خَلَطَ بِهِ غَيْرُهُ لَا يَجُوزُ التَّوَضِّي بِهِ، یہاں سے یہ مسئلہ بتلا رہے ہیں کہ اگر پانی کے ساتھ کوئی پاک چیز ملی اور پھر اس کو پکایا گیا اور اس وجہ سے وہ بدل گیا پانی، یعنی اس چیز کے اجزاء پانی کے ساتھ بالکل مل گئے بھائی، تو اب اس صورت میں اس سے وضو کرنا جائز نہیں ہے بھائی. تو اگر پانی میں چیز ملی اور پھر اس کو پکایا اور پکانے سے پانی اب بدلا ہے تو اب اس کے ساتھ وضو کرنا جائز نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَإِن تَغَيَّرَ بِالطَّبْخِ، اور اگر پانی بدلا پکانے کی وجہ سے، بَعْدَمَا خَلَطَ بِهِ غَيْرُهُ، بعد اس کے جبکہ اس کے ساتھ اس کی غیر کوئی چیز مل گئی تھی، پانی کے ساتھ کوئی اور چیز مل گئی تھی پھر اس کو پکایا گیا اور وہ بدل گیا، تو لا يجوز التوضی بھی، تو اس سے وضو کرنا جائز نہیں ہے. لِأَنَّهُ لَمْ يَبْقَ فِي مَعْنَ الْمُنْزَلِ مِنَ السَّمَائِ، اس لیے کیونکہ اب وہ پانی باقی نہیں رہا، منزل من السما کے معنی میں، اب یہ آسمان سے نازل کیے ہوئے پانی کی طرح نہ رہا بھائی. إِلَّا اِذَا طُبِخَ فِيهِ ما يقصد به المبالغة في النظافة، ہاں سوائے اس صورت میں جب پانی میں پکایا جائے ایسی چیز کو کہ مقصود اس کے ذریعے پاکی صاف ستھرا کرنے میں مبالغہ مقصود ہو. نظافت کا معنی صاف ستھرا کرنا، دھونا، اور اس میں مبالغہ. سوائے اس چیز، بھائی کوئی چیز پانی کے ساتھ ملا کر پکائی گئی اور ملا کر پکانے کا مقصد کیا تھا؟ کہ زیادہ صفائی حاصل ہو اس پانی کے ساتھ. تو دیکھیے اس صورت میں اب اس سے وضو وغیرہ کرنا جائز ہے بھائی، جائز ہے. یہ معنی الا اذا طبخ فيه ما يقصد به المبالغه في النظافه، مگر یہ کہ جب پکایا جائے پانی کے اندر ایسی چیز کو کہ مقصود اس کے ذریعے مبالغہ فی نظافت ہو، نظافت پاکی حاصل کرنے میں مبالغہ مقصود ہو. کل اشنانی و نحوہ، جیسے کہ اشنان ہے اور اس جیسی چیزیں ہیں بھائی. نحوہ پڑھنا بھائی، نحوی ہی نہ پڑھنا، اس کا عطف کل اشنان پر ہے، اشنان پر نہیں. اشنان پر عطف ہو تو اشنان تو کیا ہے؟ مجرور، اس پر کاف جارہ داخل ہوا، اور کاف جارہ کس معنی میں ہے؟ مثلو کے معنی میں، اے مثلو الاشنانی. اور نحو کا اپنا معنی بھی کیا؟ مثل کے معنی میں. تو اگر اس کا عطف اشنان پہ ہوگا تو عبارت کیسے بن جائے گی؟ کا نحوی ہی، کاف کا معنی بھی مثل، نحو کا معنی بھی مثل، کہ اس کے مثل کا مثل نہ ہو گئی، پھر ترجمہ صحیح نہیں بھائی. تو لہذا اس کا عطف اس پر ہوگا. تو وَنَحْوُهُ، اور اس جیسی چیزیں. لِأَنَّ الْمَيِّتَ يُغْسَلُ بِالْمَاءِ الَّذِي أُغْلِيَ بِالسِّدْرِ، اس لیے کیونکہ میت جو ہے اس کو غسل دیا جاتا ہے اس پانی کے ساتھ، اُغْلِيَ بِالسِّدْرِ، جس کو جوش دیا گیا ہو، جس کو ابالا گیا ہو، بِالسِّدْرِ، بیری کے ساتھ.
سدر بیری کو کہتے ہیں، یعنی پتے مراد ہیں اس کے، اس لیے کیونکہ میت جو ہے اس کو غسل دیا جاتا ہے اس پانی کے ساتھ جس میں بیری کو ابالا گیا ہو، بیری کے پتوں کو جوش دیا گیا ہو. بذالک وردت السنت، اسی کے ساتھ سنت وارد ہوئی ہے، اسی کے ساتھ سنت وارد ہوئی ہے، یعنی یہ سنت ہے، مسنون ہے بھائی، کہ میت کو کس طرح اسی طرح غسل دیا جائے، ایسے پانی کے ساتھ جس میں بیری کے پتوں کو جوش دیا گیا ہو، ابالا گیا ہو. بھائی بعض احادیث کے اندر ذکر آتا ہے، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا انتقال ہوا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وہاں پر عورتیں صحابیات موجود تھیں ان سے فرمایا کہ اس کو غسل دے دو بیری کے پانی سے. اسی طرح بعض احادیث میں آیا ہے کہ اس کو غسل دینے کا ماں اور پانی اور بیری کے ساتھ. تو بہرحال یہ ذکر تو آیا ہے احادیث کے اندر، بیری کا پانی ہے یا بیری اور پانی کا ذکر آیا ہے، لیکن یہ ذکر حدیث میں نہیں ہے کہ پانی کو میں بیری کے پتے ڈال کر ان کو ابالا جائے بھائی، یہ ابالنے کا ذکر نہیں ملتا حدیث کے اندر. چنانچہ شارحین یہاں پر اعتراض کرتے ہیں صاحب ہدایہ پر کہ آپ نے کیا فرمایا کہ اسی پر سنت وارد ہوئی ہے، یعنی یہ سنت میں اس کا ذکر آیا ہے حدیث میں، حالانکہ حدیث میں تو ابالنے کا ذکر کہیں نہیں. ماں اور سدر کا ذکر تو ملتا ہے، ابالنے کا ذکر نہیں ملتا بھائی. تو جواب یہ کہ صاحب ہدایہ حدیث کی مراد بیان کر رہے ہیں بھائی، کیا کر رہے ہیں؟ حدیث کی مراد بیان کر رہے ہیں. اگر صرف بیری کے پتوں کو پانی میں ڈالا جائے تو پھر تو فائدہ نہیں، بیری کے پتوں کو کیا کیا جائے، پانی میں جوش دیا جائے گا، ابالا جائے گا، تو پھر ہی ان میں زیادہ پاک کرنے کی، وہ پانی سے زیادہ پاک کرنے والا ہوگا. تو وہ مراد بیان فرما رہے ہیں، لیکن بہرحال ابالنے کا ذکر احادیث میں نہیں ہے بھائی. الا ان یغلب ذلک علی الماء، مگر یہ کہ وہ بیری پانی پر غالب آ جائے، وہ چیز کیا ہو، پانی پر غالب آ، جو بھی چیز پانی میں ملا کر پکائی گئی زیادہ صاف کرنے کے لیے، اس سے پاکی حاصل کرنا جائز، مگر یہ کہ وہ چیز پانی پر غالب آ جائے، پانی کے بدل ہی دے، تو پھر اسے وضو وغیرہ جائز نہیں. فیصیر سویق المخلوطی، سویق کہتے ہیں ستو کو بھائی، ستو، تو یہ پھر اس صورت میں کس کی طرح ہو جائے گا، اس ستو کی طرح، المخلوطی جو ملایا گیا ہے، یعنی جو پانی کے ساتھ ملایا گیا ستو ہے، پھر یہ اس کی طرح بھائی، وہ چیز جب زیادہ ملائی اور پانی کو جوش دیا گیا تو اب وہ چیز اس نے پانی ہی کو بدل دیا پورے طور پر، جیسے ستو کو پانی کے ساتھ ملایا جاتا ہے تو وہ پھر پانی نہیں رہتا، اسے کوئی بھی پانی نہیں کہتا بھائی. تو فیصیر کا سویق المخلوطی، تو یہ ہو جائے گا ملائے ہوئے ستو کی طرح، لزوال اسم الماء عنہ، اس وجہ سے کہ دور ہو گیا، زائل ہو گیا اس سے پانی کا نام، اس سے پانی کا نام دور ہو گیا، اب اسے پانی کوئی نہیں کہتا بھائی، ستو وغیرہ تو کہیں گے، پانی نہیں کہتے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.